أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا فريق منهم معرضون وإن يكن لهم الحق يأتوا إليه مذعنين. أفي قلوبهم مرض أم ارتابوا أم يخافون أن يحيف الله عليهم ورسوله بل أولئك هم الظالمون. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون. ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقي فأولئك هم الفائزون. اور جب ان کو بلایا جاتا ہے اللہ اس کے رسول کی طرف کہ ان میں خزیہ چکا ہے تب ایک فرقہ ان لوگوں میں کام موڑتا ہے، اور اگر ان کو کچھ پہنچتا ہو حق تو وہ چلے آئیں گے آپ کے طرف قبول کرنے کے لیے. کیا ان کے دلوں میں روگ ہے یا دھوکے میں پڑے ہوئے ہیں یا اس بات سے ڈرتے ہیں کہ بے انصافی کرے گا ان پر اللہ اور اس کا رسول؟ کچھ نہیں، بلکہ یہ لوگ خود بے انصاف ہیں. ایمان والوں کی بات تو یہ ہے کہ جب ان کو بلایا جائے اللہ اور اس کے رسول کی طرف فیصلہ کرنے کے لیے ان میں، تو کہیں ہم نے سن لیا اور مان لیا، اور وہ لوگ یہی ہیں کہ ان کا بھلا ہوگا، یعنی ایسے لوگ کامیاب ہوں گے. اور جو کوئی حکم پر چلے اللہ اور اس کے رسول کے، اور اللہ سے ڈرتا رہے اور تقوی اختیار کرے یعنی بچ کر چلے، تو وہی لوگ ہیں جو مراد کو پہنچنے والے ہیں. یعنی اگر ان کا جھگڑا کسی سے ہو گیا اور سمجھتے ہو کہ ہم ناحق پر ہیں، اس وقت اگر دوسرا فریق کہتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں چل کر اس معاملے کو طے کر لو، تو یہ منافقین رضامند نہیں ہوتے، کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ حضور یقیناً بلا روح رعایت کے حق کے مطابق فیصلہ کریں گے جو ان کے مفاد کے خلاف پڑے گا. حالانکہ پہلے سے دعویٰ کر رہے تھے کہ ہم اللہ و رسول پر ایمان لانے اور ان کو حکم ماننے کو تیار ہیں، اب وہ دعویٰ کہاں گیا؟ ہاں فرض کیجئے اگر کسی معاملے میں حق ان کی جانب ہو، تو اس وقت بہت جلد سے گردن جھکا کر بارگاہ نبوت میں حاضر ہو جائیں گے اور فیصلے کا انحصار حضور کے ذات مبارک پر کر دیں گے، کیونکہ سمجھتے ہیں کہ عدالت سے ہمارے موافق فیصلہ ہوگا تو ایمان و اسلام کیا ہوا، بلکہ یہ تو محض ہوا پرستی یعنی اپنے خواہشات کی پیروی کرنا ہوا. ان کے دلوں میں روگ ہے، اور روگ سے مراد یہ کہ خدا و رسول کے سچ کو مانا لیکن حرص نہیں چھوڑی اور اپنے کہے پر نہیں چلے. جیسے بیمار چاہتا ہے چلے لیکن اس کا پاؤں نہیں اٹھتا، خدا و رسول کی بابت کوئی دھوکہ لگا ہوا ہے اور حضور کی صداقت یا اللہ کے وعدے وعید میں کوئی شک و شبہ ہے، یا یہ گمان ہے کہ اللہ اور اس کا رسول ان کے معاملات انصاف کے خلاف کریں گے، اس لیے ان کی عدالت میں مقدمہ لے جانے سے کتراتے ہیں. یاد رکھو وہاں تو ظلم و بے انصافی کے احتمال ہی نہیں، ہاں خود انہیں لوگوں نے ظلم پر کمر باندھ رکھی ہے، چاہتے ہیں کہ اپنا حق پورا وصول کر لیں اور دوسروں کا ایک پیسہ بھی نہ دیں، اسی لیے ان کو معاملات کو خدا یا عدالت میں لانے سے ڈر لگتا ہے، جن میں سمجھتے ہیں کہ رسول کا منصفانہ فیصلہ ہمارے خلاف پڑے گا. یہ تو منافقین کا ذکر تھا، اب آگے ان کے بالمقابل مخلصین کے تعلق و فرما برداری کو بیان فرمایا. یعنی سچے مسلمانوں کا کام یہ ہوتا ہے، اور یہ ہونا چاہیے کہ جب کسی معاملے میں ان کو خدا و رسول کی طرف بلایا جائے، خواہ اس میں بظاہر ان کا نفع ہو یا نقصان، ایک منٹ کا توقف نہ کریں، فی الفور سمعاً و طاعتاً کہہ کر حکم ماننے کے لیے تیار ہو جائیں. اسی میں ان کے اصل بھلائی اور حقیقی فلاح کا راز مضمر ہے. پھر جو فی الحال فرما بردار ہو، گزشتہ تقصیرات پر نادم ہو اور خدا سے ڈر کر توبہ کرے اور آئندہ برے راستے سے بچ کر چلے، اس کے لیے دنیا اور آخرت کی کامیابی ہے. ان تلاوت کردہ آیتوں میں دو جماعتوں کا حال بیان کیا گیا ہے،
ایک منافقین کا گروہ اور دوسرا مومنین کا. اب ہم ان دونوں کے حالات سن کر فیصلہ کریں کہ ہم کون سی پارٹی کے ہیں، کون سی جماعت کے ہیں، کیونکہ زبانی جماخر سے اللہ کے پاس کام نہیں آئے گا، اللہ تعالیٰ تو اعمال کو دیکھیں گے. اقبال مرحوم فرماتے ہیں، خیرت نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. یعنی عقل سے تو آدمی کلمہ پڑھ رہا ہے لیکن نہ دل مسلمان ہے، نہ نگاہ مسلمان، نہ معاملات مسلمانوں کی طرح، نہ معاشرت مسلمانوں کی. تو ایسے مسلمان کے اللہ کو کوئی ضرورت نہیں. دنیا کے جن گنا میں مردم شماری کے رجسٹر میں اس کا نام ہو سکتا ہے مسلمانوں کی لسٹ میں آئے، ووٹر لسٹ میں مسلمانوں کی لسٹ میں آئے، لیکن اللہ تبارک تعالیٰ کے پاس ایسے لوگ منافق ہیں. اور نفاق کی سزا بہت خطرناک ہے. اگر نفاق عمل کے درجے سے بڑھ کر اعتقاد کے درجے تک پہنچا تو ایسے لوگوں کے بارے میں قرآن نے کہا، ان المنافقین فی الدرک الاسفل من النار ولن تجد لهم نصیرا. منافقین جہنم کے سب سے نچلے طبقے کے اندر رہیں گے، یعنی عذاب سب سے زیادہ وہاں ہوگا اور ان کا کوئی مددگار بھی نہیں ملے گا. چنانچہ پہلی آیات میں منافقین کا حال بیان کیا گیا. ارشاد ہوتا ہے جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ ان کے معاملات کا فیصلہ اللہ کے حکم، جو اللہ نے حکم دیا اس کے مطابق رسول کریں، یعنی اللہ اور اس کے رسول کے فیصلے کو ماننے کے لیے بلایا جاتا ہے. تو ایک جماعت ان میں سے منہ موڑتی ہے، اعراض کرتے ہیں، وہ آنے کے لیے تیار نہیں. وجہ کیا ہے؟ ان کو معلوم ہے کہ وہاں کا فیصلہ مبنی پر انصاف ہوگا، حق ہوگا، سچ ہوگا، اور یہ ناحق فیصلہ چاہتے ہیں، اس لیے وہاں جانے کے لیے تیار نہیں. آج بھی مسلمانوں کا ایک طبقہ ایسا ہے، ایک طرف تو کلمہ پڑھتے ہیں، بعض تو نماز روزہ بھی کرتے ہیں، لیکن معاملات کے اندر اللہ کے اور قرآن کے قانون کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ابھی چاہے لاکھ دعویٰ کریں لیکن یہ مسلمان نہیں ہیں، کیونکہ قرآن نے صاف اعلان کیا، عمر رب یاقبی منظل اللہ فوجا کہ حمل کافر، جو اللہ کے فیصلے کو نہیں مانتا وہ کافر ہے. اور وجہ اس کی یہ ہے کہ ہم نے دین صرف عبادات کا نام سمجھ رکھا ہے، حالانکہ عقائد کے ساتھ عبادات، معاملات اور معاشرت، اخلاقیات جب تک درست نہ ہو ہم اپنے آپ کو کامل دیندار نہ سمجھیں. پھر اگلی آیت میں ارشاد فرمایا، وَإِن يَكُن لَّهُمُ الْحَقُّ يَأْتُوا إِلَيْهِ مُذْعِنِينَ، اگر فیصلہ ان کے فیور میں ہونے کے چانسز ہیں تب تو وہ آپ کے طرف دوڑ کر چلے آئیں گے، کیونکہ ان کو معلوم ہے کہ یہاں پر اب ہمارے مطلب کی بات ہوگی، جس کو اپنے علاقے میں کہتے ہیں میٹھا میٹھا ہپ ہپ اور کڑوا کڑوا تھو تھو، یعنی جو اپنے مزاج کا ہے اس کو لینے کے لیے تو تیار، اور جو مزاج کے خلاف ہے اس کو قبول کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرمایا، ان کے دلوں میں روگ ہے، یہ دل کے بیمار ہیں. اور دل کی بیماری کیا ہے؟ دل کی بیماری نفاق ہے. اسی لیے نفاق اور شفاق سے اللہ کی پناہ مانگنا چاہیے. ایک تو وہ بیماری ہے جو جسمانی ہے، ہارٹ کا پرابلم ہے، تو آدمی مر جائے گا، اس سے زیادہ کیا ہوگا؟ اور مرنا تو بہرحال رہے ہی، کوئی آدمی چاہے جتنی تدبیریں اور جتن کرے موت کے منہ سے کوئی نہیں بچ سکتا. لیکن جس بیماری کا یہاں پر تذکرہ کیا ہے وہ روحانی بیماری ہے، اور وہ روحانی بیماری نفاق کی ہے، جس کی وجہ سے روحانی موت ہوگی اور انسان کو جہنم میں لے جا کر چھوڑ دے گی. ان کے بارے میں ارشاد، وفی قلوبہم مرض، ان کے دلوں میں نفاق کا روح ہے، امیر تابو، یا وہ دھوکے میں شک میں پڑے ہوئے ہیں اور اس بات سے ڈر رہے ہیں کہ کہیں اللہ اس کا رسول ان کے ساتھ بے انصافی نہ کرے. ذرا اس جملے پر غور کریں کہ قرآن و حدیث کا فیصلہ ماننے کے لیے کیوں تیار نہیں ہے؟ کیا تم اس بات کا کھٹکا دھڑکا لگا ہوا ہے کہ قرآن انصاف نہیں کرے گا، قرآن حق کو واضح نہیں کرے گا؟ بے شک کرے گا، لیکن تمہاری مطلب براری اس میں نہیں ہو رہی ہے، اس لیے اس سے بھاگ رہے ہیں. تو فرمایا، اللہ اس کا رسول یعنی قرآن اور اس کا قانون، یہ تو ظلم کا نہیں ہے، بل اولئک هم الظالمون، یہ لوگ خود اپنے آپ پر ظلم کر رہے ہیں. آج اپنے معاملات کی زندگی میں دیکھیے، میراث کے تقسیم کا معاملہ ہو، جائیداد و پراپرٹی کا،
بڑے چھوٹوں کا حقوق، لوگ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں، کہتے ہیں کہ ہم جیسا بول رہے ویسا ہونا چاہیے، اور ادھر کلمہ تو پڑھ رہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو یہ کلمے کے ساتھ بدعملی اور بے عملی نفاق نہیں تو کیا ہے؟ اس کے بعد اگلی دو آیتیں، اس میں ایمان والوں کے حالات اللہ نے بیان کیے، ایمان والے تو وہ ہیں اذا دعوا الى الله ورسوله، جب ان کو اللہ اور اس کے رسول کی طرف فیصلہ کرنے کے لیے، معاملات کو حل کرنے کے لیے بلایا جاتا ہے تو وہ کہیں سمعنا واطعنا، ہم نے سن لیا اور مان لیا، بس اس کے علاوہ کوئی دوسرا راستہ ہی نہیں ہے، چاہے وہ ان کے فیور میں ہو چاہے مخالف، چاہے سمجھ میں آئے یا نہ آئے، ایمان کا نام تو یہ ہے، سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے، بس ہم نے گردن جھکا لی، کیونکہ اسلام کے معنی خود کیا ہے، گردن نہاندن یعنی اپنی گردن ڈالنا، اطاعت و غلامی کا توق اپنے گلے میں پہن لینا، اب جب پہن لیا تب اس میں چون چرا کے گنجائش نہیں۔ حضرت احسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں نے بندگی کا طریقہ تو غلام سے سیکھا ہے، کیا ارشاد فرمایا؟ بندگی کا طریقہ ایک غلام سے سیکھا، وہ قصہ کیا ہوا؟ فرمایا میں نے غلام خریدا، جب اس کو گھر لایا تو میں نے پوچھا کہ کیا کھاؤ گے، کہنے لگا جو آقا کھلائے وہ کھاؤں گا، پھر میں نے بعد میں پوچھا کیا پہنو گے، کہا جو آقا پہنائے گا وہ پہنوں گا، پوچھا رہو گے کہاں، کہا جہاں آقا رکھے وہاں رہوں گا، پوچھا کام کرنا کیا پسند کرتے ہو، کہا جو آقا کام دے وہ کروں گا، تو حضرت حسن بصری کو چڑھائی، ارے فرما تیری بھی کچھ مرضی ہے کیا نہیں ہے، میں کہہ رہا ہوں کیا کرے گا کیا کھائے گا، تو کہتا آقا جو کھلائے آقا جو کرے آقا جو کرے، تو اس نے کہا کہ اگر میری مرضی چلتی تو میں غلام کاہے کو ہوتا، میں بھی آقا ہوتا، میری مرضی کا نہ چلنا اس بات کی دلیل ہے کہ میں غلام ہوں۔ اتنا سننا تھا کہ حضرت حسن بصری سجدے میں گر کر رونے لگ گئے اور فرمایا کہ ہم نے بھی تو اللہ کے غلامی کا دعویٰ کیا لیکن ہم اپنی مرضی چلاتے ہیں، حالانکہ ہمیں اللہ کی مرضی چلانا چاہیے، غلامی تو یہی ہے کہ سمعنا و اطعنا، ہم نے سنا اور فرما برداری کی، اور جو اس کے خلاف چلے گا وہ باغی ہے، بنکور ہے، اور بنکور کی سزا کیا ہوتی ہے؟ جہنم ہے۔ ایسے لوگوں کے بارے میں ارشاد فرما اولئک هم المفلحون، جو اللہ کے احکام پر مر مٹتے ہیں، فوراً قبول کرتے ہیں، ان کے پیشانی پر جنبش اور بل نہیں آتے، یہی لوگ فلاح اور کامیابی کو پہنچنے والے ہیں۔ اور آج جو آیتیں تلاوت کی گئی، آخری آیت یہ ہے، اس میں چند باتیں بیان کی گئی کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے یعنی فرما برداری کرے، وَيَخْشَى اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرے اور تقوی و طہارت کی زندگی گزارے، چار باتیں آئی ہیں، یعنی کیا ہے؟ فی الحال ابھی جو زمانہ چل رہا ہے جس کو حال کہتے ہیں، اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت و فرما برداری، وَيَخْشَى اللَّهَ وَيَتَّقْهِ، اور پہلے جو کچھ معاصی اور تقصیرات ہو گئے ہیں اس کے اوپر دل سے شرمندہ ہو کر توبہ کرے، تو فَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ، ایسے لوگ فائز المرام ہیں، کامیاب ہونے والے ہیں، اور اللہ جس کو کامیابی کا سرٹیفکیٹ دے دے دنیا اس کو ناکام کرے، اس سے کوئی بال بگڑنے والا نہیں ہے، بال بکا ہونے والا نہیں ہے۔ اگر ہم بھی کامیابی چاہتے ہیں تو ہم کو یہ کام کرنے پڑیں گے، اللہ کی اطاعت، رسول کی اطاعت، خشیت یعنی اللہ سے ڈرنا، اور تقوی و طہارت کی زندگی گزارنا۔ اللہ فرماتے ہیں جس شخص میں چار باتیں پائی جائیں وہ کامیاب۔ اللہ ہمیں اپنے اور اپنے رسول کی اطاعت کے توفیق عطا فرمائے، اللہ تبارک و تعالی خشیت یعنی ڈرتے ہوئے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، اور تقوی ہمارا شعار بنے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔